दुआ है उस पाक की पाक बारगाह इलाही में कि अल्लाह पाक हम सब पे रहम फरमाए, हमारे पाकिस्तान पे रहम फरमाए, पूरी दुनिया पे रहम फरमाए, हर मुल्क के हालात ठीक हो जाएं, अल्लाह पाक सब पे रहम फरमाए। मेरा देखने वालों को और ना देखने वालों को सबको मेरा अस्सलाम वालेकुम। और भाई आप सब लोग कैसे हैं? ठीक ठाक? आपकी फैमिली है, आपके बच्चे सब कैसे हैं? ठीक हैं? तो मेरे प्यारे भाइयों, मैं ये थोड़ी सी वीडियो जो बना रहा हूँ ना, ये थोड़ा सा फेक मौलवियों के लिए, मीडिया के लिए, फेक लोगों के लिए, महंगाई के लिए। आपको मालूम है कि मैं अक्सर वीडियो बनाता रहता हूँ मलेशिया से। अभी मलेशिया में मेरे ख्याल में टाइम हो गया है 12:15 हो गया मलेशिया में दोपहर के। तो जी आप सबको को तो मालूम है ना कि मौलाना तारक जमील साहब के बेटे जो हैं वो तो फौत हो चुके हैं। तो उनका एक छोटा सा इंटरव्यू देखा मैंने, तो वो जी फरमा रहे हैं कि मुझे किसी एक पागल का मैसेज आया, तो उसने कहा कि जी मैं रोज़ाना 1 लाख बार दरूद पाक पढ़ता हूँ तो मुझे आप सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत पाक होती है। तो जब मुझे ज़ियारत पाक हुई तो मैंने आप सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा अपनी गुनाहगार आँखों से। तो जो आपका बेटा जो फौत हो गया वो आप सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खड़ा है। तो उन्होंने पैगाम दिया कि मेरे बाबा को मेरा बता देना कि मैं अल्लाह पाक के पाक नबी के साथ खड़ा हूँ, अल्लाह पाक ने मेरे गुनाह बख्श दिए, मुझे बख्श दिया। तो वो ऐसा कुछ बयान दे रहे हैं, ऐसा कुछ इंटरव्यू चल रहा है उनका, ये सब लोग सुन रहे हैं, आप लोग भी सुन रहे होंगे। तो देखें आप इसमें सदाकत कितनी है, फेक कितना है, मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रही है। हमारे उलमा कराम हम उन लोगों को किधर लेके जा रहे हैं। और दूसरे जो मौलवी साहब ये जो हैं, क्या नाम उनका, मौलाना तारक मसूद साहब, उनको तो शादियां करने के अलावा और कोई काम ही नहीं है। 3-4 शादियां उनकी हो गई हैं, अभी वो शादी करने की ख्वाहिश रखते हैं। तो देख लें इन लोगों ने इतना पैसा जमा कर लिया, इतना पैसा जमा कर ले कि सुकून आराम से अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। मोटरसाइकिल, गाड़ियाँ, अच्छी बंगले, ज़मीनें, जायदाद। अरे कहाँ से आया इनके पास पैसा इतना? अरे हम गरीबों का ही पैसा है इनके पास, ये हम गरीबों का पैसा है। इनको जो बाहर से पैसा आता है, यूरोप से, सऊदीया से डॉलर आते हैं, रियाल आते हैं, ये हम लोगों का ही पैसा है। ये हमें झूठ सुनाते रहते हैं, खुद तो बेईमान हैं ही और हमको भी बेईमानी के रास्ते पे डाला हुआ है इन लोगों के, हमारे पीछे चलो ऐसा हो जाएगा, हमारे पीछे ऐसा चलो। लेकिन ये बिल्कुल फेक है, इनकी कोई किसी भी बात में कोई सदाकत नहीं है, सब झूठे, सब मक्कार हैं। कोई कहता है कि मुझे ख्वाब में अल्लाह पाक नज़र आया है, क्या यार। कोई कहता है कि जी मुझे अभी ये मौलाना तारक जमील साहब के बेटे का जो बयान मैंने आपको बताया कि वो कह रहे हैं कि मुझे अल्लाह पाक ने बख्श दिया। अल्लाह पाक की ज़ात तो बख्शने वाली है ना, वो तो गफूर रहीम है। तो ऐसे ही मनगढ़ंत कहानियाँ बना के तो लोगों के सामने बयान करना, अपनी सफ़ात बयान करना, ये कोई इंसानियत नहीं है ना। फ़िरक़ेबाज़ी बनाई है इन लोगों ने, देवबंदी, हवाबी। ये मौलाना तारक मसूद ये कहता है कि उसके पीछे नमाज नहीं पढ़नी चाहिए जो शिरक करता है। तो शिरक कौन कर रहा है? शिरक तो सबसे बड़े तुम लोग कर रहे हो। ये जो शिरक करने की बातें करते हो, ये सबसे बड़े शिरक तो तुम खुद कर रहे हो। जितने भी ये मौलवी हैं ये सब लोग खुद शिरक कर रहे हैं और हम लोगों को इसकी तलकीन करते हैं कि शिरक मत करो, शिरक मत करो। अवाम ने, गरीब ने, बेचारे ने क्या शिरक करना है? हम लोग तो वैसे में यही की चक्की में पिस रहे हैं। हम लोगों ने शिरक क्या करना है? शिरक तो ये सब लोग सबसे बड़े ये शिरक कर रहे हैं, ये जो फेक लोग हैं, सिर्फ पैसा कमाने के चक्करों में मेरे भाइयों, सिर्फ पैसा कमाने के चक्करों में। इनसे बचो, अपना ख्याल रखो, अपनी फैमिली का ख्याल रखो। ये जहाँ भी कोई वो क्या कहते हैं तकरीरें करते हैं, मत जाओ, बेगुनाह मारे जाते हो, चोटें लग जाती हैं। क्या होता है तुम लोगों का? कुछ मिलता है तुम लोगों को? कितने इनके जलसों में पुलिस वाले शहीद हो गए, उन पुलिस वालों को कोई जिक्र नहीं करता। कोई मौलवी किसी की टांग भी टूट गई है, उसको पूरी मीडिया ने उठा लिया, भाई इस मौलवी की टांग टूट गई है। और जो बेचारे उस हादसे में पुलिस वाले जो शहीद होते हैं, क्या वो मुसलमान नहीं होते? उनका कोई जिक्र नहीं करता। उनके बीवी बच्चे नहीं होते, उनकी फैमिली नहीं होती, वो हक पे नहीं शहीद होते।
یہ مولوی جو ہے نا، ان سے بچوں میرے بھائیوں، ملک کا بیڑا غرق کر دیا ان مولویوں نے اور جھوٹی میڈیا نے، ان فیک سیاستدانوں نے، سب نے ملک کا بیڑا غرق کر دیا ہے۔ یہ سب اپنی جیب گرم کر رہے ہیں، سب اپنی جیب گرم کر رہے ہیں، ان کو کسی سے کوئی پرواہ نہیں ہے۔ ہم غریبوں سے ان کو کچھ لینا دینا نہیں ہے میرے بھائیوں، یہ سب اپنی جیب دیکھ رہے ہیں۔ ایک بیان ڈالتے ہیں، کتنا ان کو ویور آتے ہیں، کتنا ان کو لوگ سپورٹ کرتے ہیں، پیسہ دیتے ہیں ان کو، جہاں بھی جاتے ہیں وہاں سے یہ پیسہ لے کے آتے ہیں، ان کو سوائے پیسے کو کوئی کام نہیں ہے۔ تو میری یہ آپ سے ریکویسٹ ہے میرے پیارے بھائیوں، ان سے بچو، ان فیک لوگوں سے بچو، ان فیک لوگوں سے بچو، فیک سیاستدانوں سے بچو، فیک میڈیا سے بچو، ان کو کچھ مت دو، ان کے جلسوں میں جانا چھوڑ دو، اپنا دیکھو، اپنا کاروبار دیکھو، اپنی فیملی کو دیکھو، بے تکا ڈیٹا جو ہے نا ان کے اوپر مت ضائع کیا کرو۔ آپ جس کو بھی فالو کرتے ہیں، جو کہ وہ لوگ ڈال رہا ہے، کوئی کر رہا ہے، کوئی کچھ کر رہا ہے، آپ اپنی آنکھوں کی ٹھنڈک کے لیے دیکھتے ہیں، آپ کا پیسہ ضائع ہوتا ہے، کیا ہوتا ہے؟ آپ کو کچھ ملتا ہے؟ کچھ حاصل ہوتا ہے؟ آنکھوں کی ٹھنڈک کے لیے، ایک پل دو پل کی تسکین کے لیے آپ اپنا پیسہ ضائع کر رہے ہیں۔ ارے پیسہ بہت مشکل سے ملتا ہے میرے بھائیوں، پیسہ بہت مشکل سے ملتا ہے۔ اگر بندہ پیسہ کمانا نکلے نا، اس سے پوچھو جا کے، جو صبح جا کے اڈے میں بیٹھتا اور سارا دن دیکھتا رہتا ہے کہ کوئی مجھے آ کے لے کے جائے، میری دیہڑی لگ جائے، میں شام کو اپنے بچوں کے لیے کچھ روزی لے کے جاؤں، اس سے پوچھو جا کے۔ جو سارا دن دھوپ میں کھڑا ہو کر چھت پہ اینٹیں لگاتا ہے، اس سے پوچھو، اور نیچے جو مزدور کھڑا ہوتا ہے اس سے پوچھو، جو سیمنٹ مکس کرتا ہے اس سے پوچھو گے کہ پیسہ کیسے کمایا جاتا ہے۔ لیکن پاکستانی عوام جو ہے نا، وہ تو ہم لوگ تو تماشبین ہیں نا، خسرے کو بلا لیا، اس کو بلا لیا، اس کو ڈانس کروایا، ایسے پیسہ لٹاتے رہے، یہی تو ہے نا، یہ بربادی کے راستے پہ ہم لوگ جا رہے ہیں نا۔ آج آپ دیکھیں کہ پاکستان میں جتنے بھی خسرے ہیں نا، جتنے بھی یہ شی میل خسرے ہیں نا، ان کے پاس کتنی گاڑیاں ہیں، کتنا پیسہ ان کے پاس، کتنی پراپرٹی ہیں ان لوگوں کی، کہاں سے آئیں؟ ارے ہم لوگوں نے دی ہیں ان کو، ہم لوگوں نے جو تماشبینی دیکھی ہے ان لوگوں کی، پیسہ لٹایا نا، یہ اسی سے یہ امیر لوگ ہو گئے ہیں۔ اگر کوئی بندہ کسی کے پاس جاتا ہے 1000 2000 مانگتا ہے تو کوئی کسی کو نہیں دیتا، وہ کہتا بھائی میں تو کل کا خود بھوکا بیٹھا ہوا ہوں۔ اس کی پہلے مجبوری دیکھتے ہیں، اس کی مجبوری کے تحت اس کو پیسہ دیتے ہیں۔ فرض کریں کوئی لڑکی کسی سے پیسہ مانگتی ہے، کوئی بھیک مانگتی ہے، اگر خوبصورت ہے تو پیسہ دینے والا بھی پہلے اس سے اس کا نمبر پوچھے گا۔ ارے یہ تو حالات ہیں ہم لوگوں کے، اور اس کو 1 روپیہ دینے سے پہلے اس کا نمبر پوچھنا ہے اور جا کے خسرے کے اوپر اتنا پیسہ لٹا دینا ہے۔ یہ کوئی انسانیت ہے؟ نہ تو ہم لوگ حدیث کے اوپر چل رہے ہیں، نہ تو ہم لوگ قرآن کی پاک آیات کے اوپر چل رہے ہیں۔ اللہ پاک نے جو فرمایا ہے کہ قرآن کو پڑھو اور اس کو سمجھو، ہم لوگ نہ تو سمجھ رہے ہیں۔ ابل تو ہمارا اتنا ذہن ہی نہیں ہے کہ ہم کوئی اتنے علماء تو نہیں ہیں، لیکن علماء کرام نے جو ہمیں اپنے پیچھے لگایا ہے نا، اس سے بچو، ان شرک لوگوں سے بچو۔ یہ جتنے انہوں نے فرقہ بازی بنائی ہوئی ہے نا، ان لوگوں سے بچو۔ اللہ پاک نے تو صاف قرآن میں فرما دیا تھا نا کہ فرقہ بازی میں مت پڑنا، تو ہم لوگوں نے کتنے فرقے بنا لیے۔ یہ تو ہماری بربادی کا راستہ ہے، ہم تو بربادی کی طرف جا رہے ہیں نا۔ ایک دین ہے ہمارا، ایک قرآن ہے، ایک اللہ ہے ہمارا، اور ہم سب نبیوں پر ایمان رکھتے ہیں، اللہ کی پاک کتابوں پہ ایمان رکھتے ہیں۔ اپنے ذہن سے سوچو، ان مولویوں کا پیچھا چھوڑ دو، ان مولویوں کا پیچھا چھوڑ دو، اپنی زندگی خود گزارو، خود دیکھو، خود قرآن پاک کو کھولو، خود حدیث پاک کو کھولو، اللہ پاک کیا فرما رہا ہے، آپ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرما رہے ہیں، ہم خود چلیں، ہمارا خود ذہن کھل جائے گا۔ یہ سب فیک ہیں، یہ سب فیک ہیں، اپنے مفاد کے لیے سب کچھ کر رہے ہیں، اپنے پیسے کے لیے کچھ کر رہے ہیں۔ آئیے امیر سے امیر ہوتے جا رہے ہیں، ہم لوگ غریب سے غریب ہوتے جا رہے ہیں۔ کیوں؟ ہم لوگ یہ چھوٹی سی کال کر دیتے ہیں، ہمارا وہاں دھرنا دینا، وہاں جا کے جلوس کرنا، نکل کے کیا ہوتا ہے تم لوگوں کو؟ کیا ملتا ہے؟ کچھ ملتا ہے؟ ارے کچھ نہیں، یہ اپنے فائدے کے لیے پیسہ لیتے ہیں۔ 4 بندے اکٹھے کر لیے، دیکھ لیے مجمع، ویڈیو بنا لیا، مجمع اکٹھا کر کے جتنا بھی اکٹھا ہوا پیسہ سب ان کو اپنے فائدے کے لیے، بھائی نئی گاڑیاں لیتے ہیں، نئے گنز لیتے ہیں، پسٹل لیتے ہیں، اسلحہ لیتے ہیں، یہ ہم سب ہمارے پیسے کی وجہ سے۔ تو خدا را ان سے بچو میرے پیارے بھائیوں، ان سے بچو۔ دوسری بات یہ ہے کہ یوٹیوب کی مجھے اتنی سمجھ تو آتی نہیں، نہ تو میری کو پوسٹ چلتی ہے، تو خدا کے لیے جو بھی میری پوسٹ دیکھے، ویڈیو دیکھے، اس کو آگے کسی کے پاس بھیج دیا کریں۔ اللہ پاک کو زندگی تندرستی دے۔ اوکے جی، اللہ پاک اپنا خیال رکھے، خوش رکھے، اپنا خیال رکھیں۔ اوکے، اللہ حافظ۔